ਛੱਲਾ ਮੇਰਾ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਕਰੇ ਉਂਗਲ ਚ ਤੰਗ ਮਾਇਆ ਛਾਲਾ ਹੁਣ ਦੇ ਦੇਵੇ ਛਾਲਾ ਹੁਣ ਦੇ ਦੇਵੇ ਲੈਸਾਂ ਆਪ ਮੈਂ ਮੰਗ ਮਾਇਆ ਕੋਈ ਰੋਹੀ ਯਾਦ ਕਰੇਂਦੀ ਢੋਲਾ ਵੱਲਾ ਤੂੰ ਨਿਦਹਾਸ ਨੇੜੇ ਦੇਂਦੀ ਏ ਓ ਮਾਹੀ ਵੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਸੱਚੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗਦਾ ਨਸੀਬਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਯਾਰਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨ السلام علیکم جی انر پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عباس رائے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی حفظ و امان میں ہوں گے آج ہمارے ساتھ ایک بہت ہی پیاری سی بہت ہی کیوٹ سی سنگر آسمہ راجپوت موجود ہیں آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ آج کل کیا کر رہی ہیں السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں عباس صاحب ٹھیک ہیں میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں آپ سنائیں آج کل کیا ہو رہا ہے کیا مصروفیات ہیں کچھ نہیں بس ریکارڈنگس میں بزی اور شوز میں بزی جیسا کہ آج کل تو اے پلس پہ بھی شوز چل رہے ہیں اور آپ کو تو پتا ہے سنگر ویسے بھی فری بیٹھا ہوا اچھا نہیں لگتا اچھا سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ آپ کو سنگنگ کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا مجھے سنگنگ میں میکسیمم مجھے ایک سال ہو گیا ایک سال ہو گیا اچھا ایک سال میں نا اب مجھے پتہ نہیں کہ لوگ زیادہ جانتے ہیں کہ نہیں جانتے لیکن ایک سال میں نے کافی دیکھا ہے کہ آپ نے کافی ترقی کی اس کی وجہ کیا ہے بس یہ ماں باپ کی دعائیں ہیں دوستوں کا ساتھ ہے فیملی کا ساتھ ہے اور سب سے بڑی تو فیملی کا ہی ساتھ ہے اور ان کی دعاؤں کا نتیجہ ہے نو ڈاؤٹ میں نے ماشاء اللہ ایک سال میں بہت سارا کام کیا اور بہت اچھا کام کیا اچھا جب آپ شو بز میں آئی ہیں تو آپ نے ایز اے سنگر ہی کام شروع کیا یا اس کے علاوہ آپ نے کوئی ایکٹنگ یا کوئی ماڈلنگ کو اس طرح کبھی کیا نہیں میں نے کوئی ایکٹنگ نہیں کی ہاں ایکٹنگ کی آفرز مجھے بہت زیادہ اسٹل ابھی بھی کافی زیادہ ایکٹنگ کے لیے مجھے آفرز ہوتی ہیں لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ سنگنگ میں اوبویسلی آپ کو مطلب لیکن فرسٹ اسٹیپ جو ہے وہ میرا سنگنگ ہی تھا اور ایکٹنگ پھر میں نے اپنے گانے میں کی اور گانا چل رہا ہے ابھی چلا اچھا آسمہ یہ بتائیں کہ سب سے پہلے تو لوگ جاننا چاہیں گے کہ آپ بیسک کہاں سے ہیں اسلام آباد سے ہیں لاہور سے ہیں کراچی سے ہیں اسلام آباد سے اچھا بائی برتھ فرام اسلام آباد بائی برتھ تو نہیں نہیں بائی برتھ میں پنجاب سائڈ کی ہوں ملتان سائڈ کی اور پھر مطلب سیونتھ ایٹ کلاس جو ہے نا ایٹ کلاس پھر میں نے اسلام آباد سے کی لیکن پنجاب بورڈ سے ہی کی اور اس کے بعد مطلب ایک سال ہوا ہے مجھے اس فیلڈ میں آئے ہوئے مطلب آپ پنجابی ہیں ہاں پنجابی ہوں پنجابی کا تڑکا ہونا چاہیے گانا سنائے نا چھوٹا سا اوکے سرائکی سنیں گے یا اوکے فائن چھلا سناؤں گی پھر میں اپنا سانگ اوکے چھلا میرا چاندی دا کرے انگل چ تنگ مایا چھلا میرا چاندی دا کرے انگل چ تنگ مایا شالا ہن دے دیوے شالا ہن دے دیوے لیساں آپ میں منگ مایا چھلا میرا چاندی دا کرے انگل چ تنگ مایا کیا بات ہے کیا بات ہے یہ گانا کب آپ نے گایا تھا سر اسے ایک منتھ ہوا ہے ابھی مطلب ون منتھ اگو چاند رات کو یہ ریلیز ہوا ہے اور یہ گانا آپ نے خود لکھا یا کسی اور نے نہیں سر میں نے خود نہیں لکھا لیکن میں اپنے سانگ لکھتی ہوں میں نے اپنے دو سانگ ابھی کہہ لیں کہ اسٹے کیے ہوئے ہیں کمپوزیشن کس کی ہے یہ کمپوزیشن ہے وقاص علی کی لیکن سنگر کا نام میں ضرور لینا چاہوں گی سنگر جو ہیں وہ جہانگیر خان صاحب ہیں بہت اچھا لکھتے ہیں بہت اچھا لکھتے ہیں لیکن پہلا گانا میں نے ان کا کیا ہے اچھا ابھی تک آپ کے مارکیٹ میں کتنے گانے آ چکے سر میرے مارکیٹ میں اوبویسلی میرا ابھی یہ پہلا سانگ ہے اور ابھی سیکنڈ انشاءاللہ بڑی عید پہ چاند رات کو ریلیز ہونے والا ہے میرے یارہ بہت اچھا سانگ ہے بہت سارے لوگوں کو انتظار بھی ہے اس سانگ کا تو میں چاہوں گی کہ آپ لوگ ضرور اس گانے کو انجوائے کیجیے گا اچھا میرے یارہ تو آنے والا ہے اور بڑی عید بھی آنے والی ہے تو اس سے پہلے تھوڑا اس کی استائی انترا ہو جائے ذرا ہاں ضرور اوکے میرے یارا میرے یارا میرے یارا میرے یارا تیرے بے
کے بن نہیں گزارا میرے یارا. اچھا میرے یارا تیرے بن نہیں گزارا, یہ بھی آپ نے خود لکھا ہے کسی نے لکھ کے دیا ہے؟ نہیں یہ میں نے خود لکھا ہے, اور کہہ سکتے ہیں کہ بڑی تنہائی میں یہ سانگ خود سے تاری ہوا. اچھا آپ نے تنہائی میں لکھا, لیکن یہ میسج آپ نے دیا کس کو؟ یہ میسج جھوٹ بول دوں سچ بول, سچ سچ بولنا, سچ بتانا, سچ کے علاوہ کچھ نہیں بتانا. میں بیسکلی انگیجڈ ہوں, یہ انگیجمنٹ رنگ ہے, تو میرے فیانسی سے لڑائی ہوئی تھی, اور یو نو کہ سم ٹائم ہو جاتا ہے, تو ان کی ناراضگی میں یہ سانگ خود سے طاری ہوا, پھر میں نے اس کو کیچ کر لیا, اس کی دھن بھی خود بخود بن گئی, اور پھر میں سنگر بھی بن گئی. کیا کہنے ہیں آپ کے؟ اچھا سنگر تو آپ بن گئی ہیں, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ سنگنگ میں آئی تو آپ کو سنگر بنانے میں کس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے آپ کی فیملی میں سے؟ سر میرے فیانسی کا. مطلب آپ کی امی ابو کی طرف سے آپ کو یہ گیت گانے کی سنگر بننے کی اجازت ہے؟ ابھی اجازت ہے, پہلے نہیں تھی. پہلے تو اوبویسلی میرے فیانسی نے بڑا سپورٹ کیا مجھے, اور پھر انہوں نے پیرنٹس کو بھی منایا, اب تو پیرنٹس بھی راضی ہیں. اچھا ویری گڈ. اس وقت ماشاء اللہ آپ کافی بزی ہیں, اور کافی سارے چینلز کے اوپر میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ کبھی مارننگ شو میں, کبھی کسی ایوننگ شو میں آپ آتی رہتی ہیں, تو آپ یہ بتائیں کہ لائیو سنگنگ کا کیا حال ہے آج کل؟ پروگرامز ہو رہے ہیں پاکستان میں کہ نہیں ہو رہے؟ سر لائیو سنگنگ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو پہلے تو بہت اچھے ہو رہے تھے, لیکن جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے. کوئی بات نہیں, نو پرابلم. اور پھر آپ کو پتا ہے کہ بڑا دیکھیں, ہاں مطلب بڑا کام کا لاس ہو گیا یار, مطلب لائیو شو بہت کم ہو گئے ہیں, بہت کم. چلے آپ نے پی ٹی آئی کی بات کی, تو پہلے اس سے پہلے بہت ساری اور جماعتوں کی حکومت تھی, اب پی ٹی آئی کا ایک نیا دور آیا, نئی جنریشن ہے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پہلے والے دور اچھے تھے یا یہ والے اچھے؟ سر دیکھیں دور ابھی بہت ٹف جا رہا ہے, ابھی دیکھیں میں بھیگ رہی ہوں پسینے سے, اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ نہیں. اب آپ پسینے سے بھیگ رہی ہیں تو اس میں پی ٹی آئی کا کیا قصور ہے بتائیے؟ دیکھیں مہنگائی ہو گئی ہے, میں ٹینشن سے جو ہے نا یہ گیلی ہو رہی ہوں, آپ فیس پہ جو پسینہ دیکھ رہے ہیں یہ ٹینشن کو جو ہے نا یہ فوکس کر رہا ہے. مطلب مہنگائی کی وجہ سے آپ کو پسینہ آ رہا ہے؟ مہنگائی. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا مہنگا ہوا ہے؟ دیکھیں آٹا چینی یہ جو ایک کیجوئل میرے خیال سے ہر گھر میں استعمال ہونے والی چیزیں ہیں, یہ کم ہونی چاہیے, مطلب ان کے جو پرائز ہیں وہ لیس ہونے چاہیے. اوبویسلی غریب کا گھر مجھے نہیں لگتا کہ خالی پیٹ خالی نہیں ہونا چاہیے, تو آٹا چینی گیس آپ سستی کر دیں, میرے خیال سے گیس بھی سستی کر دیں, جو ہوئے وہ تو آٹومیٹکلی تھی یار, اب تو ریٹ بڑے ہائی ہو گئے. پیٹرول نہیں سستا ہونا چاہیے؟ پیٹرول چلو ٹھیک ہے یار, دو چار روپے اس کے بڑھا دیں, لیکن آٹا چینی تو آپ مہنگی نہ کریں, مطلب سستی کر دیں اس. ناظرین آپ سن لیں کہ آسما کہہ رہی ہیں کہ پیٹرول بے شک بڑھا دیں, لیکن جو روز مرہ کی چیزیں ہیں, آٹا دال چینی گھی, حالانکہ روز مرہ میں پیٹرول سب سے اوپر ہے. میرے سے پوچھ رہے جو میں ڈیلی پیٹرول ڈلواتا ہوں کہ پیٹرول کم از کم کم ہونا چاہیے. ایک طرف سے تو ہم سیکریفائس کر سکتے ہیں, لیکن ہر طرف سے ہم ہی لوگ سیکریفائس کرتے ہیں تو یار دس از ویری بیڈ. ایٹ لیسٹ ہمیں خود کھڑے ہو جانا چاہیے. آٹا چینی تو ایٹ لیسٹ آپ لوگ یار سستی کر دو, پیٹرول چلو مہنگا کر دے. اچھا چلیں بات سنیں, وہ سستا کر دیں گے. ہم آتے ہیں اپنے گانے کی طرف. آپ کی ایک نا سرائکی بیلٹ کا نا ایک بہت زبردست گانا ہے سمی, پلیز. وہ اچھا روہی روہی سنا دے, روہی سنا دے. ٹھیک اوکے. کوئی روہی یاد کریں دیے, کوئی میرے دن میں ابھی بھی جب پی ٹی آئی گھوم رہا ہے. کوئی بات نہیں, یہ پی ٹی آئی کی ڈیڈیکیٹ کر دیں, پی ٹی آئی کی ڈیڈیکیٹ کر دیں. اوکے. کوئی روہی یاد کریں دیے, کوئی روہی یاد کریں دی, ڈھولا والا توں ندہاس نیڑے دین دیئے, کوئی روہی یاد کریں دیئے. انترا بھی سننا چاہیں گے؟ جی جی بالکل بالکل. اوکے. بھول گئے؟ نہیں نہیں بھولا نہیں ہے. اچھا اس یار کم آن سر کو چینج کرنا پڑتا ہے. کر دے سر ذرا اوپر رکھے. اوکے.
कोई बंगला कोलों से, कोई बंगला कोलों से असा ते को छोड़ देता बता दर दर। क्या बात है, एक्सीलेंट एक्सीलेंट। बहरहाल जितना भी है बड़ा मज़ा आया। अच्छा मुझे ये बताएं कि आप किसको देखकर आपने गाना शुरू किया, कौन आपके आइडियल हैं, कौन आपके फेवरेट सिंगर हैं, मेल हैं या फील हैं, बता दें, कुछ नहीं होता। ओके देखें बेसिकली तो मुझे मैडम नूरजहां भी बहुत पसंद हैं, बहुत पसंद हैं, लेकिन जो इंस्पायरेशन में जिनसे इंस्पायर हूँ वो है इंडिया की जो हमारी गुलूकारा हैं। कहीं श्रिया घोषाल तो नहीं है? नहीं सर, नेहा कक्कड़ है। अच्छा नेहा कक्कड़, चले फिर एक नेहा कक्कड़ का भी एक स्थाई अंतरा सुनाएं। ओके माही वे माही वे मोहब्बता सचियां ने, ओ माही वे मोहब्बता सचियां ने, मंगदा नसीबा कुछ होर है, ओ माही वे मोहब्बता सचियां ने, मंगदा नसीबा कुछ होर है, किस्मत दे मारे अस की करिए, किस्मत दे मारे होस की करिए, किस्मत दे मारे होस की करिए, किस्मत दे किसदा जोर, माही वे माही वे माही वे माही वे। क्या बात है, क्या बात है, एक्सीलेंट एक्सीलेंट। अच्छा एक और सवाल पूछूंगा कि अगर आपको मॉडलिंग की या आपको एक्टिंग की ऑफर हो तो क्या आप करेंगी? सोचा जा सकता है, नहीं एक्टिंग की तो ऑब्वियसली हुई है मुझे ऑफर, लेकिन ड्रामे में अभी मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। हाँ लेकिन अगर टीवी कमर्शियल लाइक कुछ इस तरह से, और एक्टिंग मैं अपने सॉन्ग्स पे करती हूँ ऑब्वियसली, इसके अलावा श्योर, मतलब एक्टिंग ड्रामों में नहीं। असमा राजपूत आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आपने हमें टाइम दिया। सो नाइस ऑफ यू सर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन आपने असमा राजपूत से बातें भी सुनी, आपने उनके गाने भी सुने, उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। इंशाल्लाह इस तरह के प्रोग्राम हम आपकी तरफ लेके आते रहेंगे, और इनर पाकिस्तान को आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।